اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى ابيه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساتو للنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا وإن نتاو تسكن هور ذكاو تون وتمتيه فيها بسم الله الرحمن الرحيم صلوات بابا جی بلند پڑھو اللہ کافی سارا مجمع ہے صلوات دا پڑھنا بہت بڑی عظیم عبادت ہے بلندر صلوات نعرہ تکبیر اللہ خالق مالک اس نام چاہونا عظیم عبادت ہے بابا جی بلند چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت مل کے نعرہ حیدری انج نہیں جے اندر علی دوویں ہاتھ بلند مل کے نعرہ حیدری حسینیات حسینیات یزیدیات اہل بیت دشمن تلانات بلندر صلوات پڑھو پاکن ذات اللہ ساڑھے ساڑھے چھ میں معصوم دا فرمانے کہ جیڑا بندہ ساڑھے ذات خوش دل لال صلوات سے پڑھے میں چھینا امام اس دزامنہ اس درست کچھ کبھی کمی نہیں آسندی بلندر صلوات اللہ تکلیف نہ سمجھو پھر بھی آواز بلند صلوات پڑھو اللہ اجازت ہے میں نے اپنی بات شروع کر دوں ماشاءاللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات الحمد لله الذي نورا قلوبنا بمصائب الحسين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين صلوات سید نرب ولا جم مکی المدنی کیلا فشان ہی وما رسلنا الا رحمت للعالمین جی صلوات کافی سارا مجمع نبی دی ذات بواز بلند صلوات اللہ زینت مسجد والمنبر فاتل ہو دے والبدر والہنین پیر اللہ حسن والحسین سید الاولیاء امام الہدا امیر المومنین نعرہ حیدری على سيادة الجليلة المخدومة المحرومة رومنا لعوت سائق دي اسوی بدا سلام پڑی آئے جڑی صدیت نال تسبی نہیں پڑ سنگ دی جڑی بی بی آدی آئی علی جنرات جاوے مسلمانہ تو ڈر گئی ہے میں بسم اللہ کرا میں لکھواری میں بسم اللہ کرا جیڑی بی بی آدھی یا علی جنرات جاوے مسلمانہ تو ڈر گئی ہے جیڑی بی بی آدھی اوہ مسلمان اللہ میں لوگار جا کے مارا بی بی آدھی یا علی محمد پردادار تھی میں بسم اللہ کرام میں لکھا
خیرات نہیں میں حق اپنا دربار چمک دی پیا بی بی آدھے میں پیو دیلا مدیار سنا بتا سمجھے میں بھول گئی اچھا اچھا میں بسم اللہ کر میں لکھ وریا میں بسم اللہ کر میں لکھ وریا حوصلہ نال زدار ماتمی میرے دل دی حسرت زندگی دا کوئی پتہ نہیں سمجھاؤ کہ پڑی ونجا کس ٹائم دا بات پڑی ہے پیو دا ٹر ونجڑ تو با دربار جا حق منگڑ اللہ میں پاس قسم میں تاریخ حل لکھتے چار گھنٹے کھڑی نہ کمی نہ کوئی گل کی تھی بی بی آتی ہے کمی نہ بھلا دے جنیوے میں کوئی فرات مگڑی بی بی آتی ہے میں کوک دے ہو میری اولاد چھوٹی بی بی رو کے آتی ہے بہت دیر تھائی سلطان میں بھی دیدی میرے کوئی گئی با نڑ پھر آدھے تو خالی ایدی سارا بات میں بسم اللہ کر جی میں لکھ وریا کا میں بسم اللہ کر میں بسم اللہ کر میں لکھ وریا کا بی بی آدھے میرے کوئی نہیں مان آئے پھر آدھے تو خالی ایدی صدقے تھی ماں بسم اللہ کر میں بسم اللہ کر پڑھنا میں کچھ ہو رہی میرے دل دی حسرت بن گئی ہے میں کہ زندگی تا نہیں پتا جو دو وین میں نبی جی دکھے پاس ہے لے دیدے اس رہی بجا ازاداروں قیامت منظر پیو دے چور ونجن تو بعد درباری جی حق منگنے بی بی آجے ظالموں میں نو حق دے ہو چھوڑے نبی دی دھیاں ذکر دی قسم بابا جی تری خال لکھن جو چار گھنٹے گھڑی رہی نہیں نہیں یہ میرا قیدہ اتنا کھڑی رہی جب مار دو کہ سلمان آکھے بی بی میں تھک پیا پتہ نہیں تو تھکی ہے یا کوئی نہ صدقے صدقے میں بسم اللہ کر رہا میں لکھ دریا کا بی بی میں تھک پیا میں تھک پیا پتہ نہیں تو تھکی ہے یا کوئی نہ بی بی آدھے سلمان نے ظالمان واقع میں دروپڑے درباری چھے نبی دی دی یہی کھڑی ہے سلمان تخت دے قریب ہے اکل ماری ہے تھون شرم نہیں آندہ کس ٹیم دی دوڑے درباری چھے نبی دی دی یہی کھڑی ہے ایک ظالم دے بچے آدھے کیا کرنے یہ سلمان نہ دے آیا کرو بابے دا حق منگا رہی ہے سلمان میں بسم اللہ کرا میں لکھوا اتنی قربہ چاہی پیو دے درباری چھے خالی والی ازادارو اپنی مسنت یا بیٹھئے میں بسم اللہ کرا میں لکھ وریا کھاں سکی دیئے نام مالیئے قریب آگیا دے بی بی اے میری ماں دی مسنت اللہ دنا تے مسنت چھوڑ کسی دوسری مسنت جا ازادارہ اس ویلے قیامت دا منظر آجا تو سکی دیئے کہ مسنت چھوڑ کسی دوسری مسنت جا اس ویلے میری سینڈ دی دھاؤ نکلیے دیئے لے پاس لٹھا سپشانی دوال ہتائے سا اچھا تو آلیے دی نگاہ پہ یہ تیرے پکیا دی اما اچھا تو دربار تو پہلے تو گئی ہمیں تیرے وال کالے ہیں منوال سفید ہو گئے ابھی بھی آجی آلیے نروا درباری میرے بابے دے تھے میں خالی والیا صدقے صدقے میں بسم اللہ کر میں لکھ وریا کھا ہاں سلال میں سیدہ ایت پا دکھنا رومر نہ وے نا
تہائی اتنی بلند کرے جو نال اللہ مومن تھوڑی ہے دی آواز سنے ماشاءاللہ لڑی ہڑے تک تھوڑی ہے دا گواہ بن راوے میں بسم اللہ کراں میں لکھ واریا کہ بس اتنا کو زیادہ زخمی ہو گئی تھی نبی دی ہائے میں بسم اللہ کراں میں لکھ واریا کہ میں بسم اللہ کراں زخمی ہو گئی تھی نبی دی بیوی دی یالی میں چری وندیاں بابے تو میرے کچھ وسیتاں علی مٹی تے بیٹھا دس بتول تیرے کیڑا وسیساں بی بی دی یالی میری پہلی وصیت تھی میرے جنازے دا اعلان نہ کرے میں محمد دی پردہ دار تھیاں بی بی دی یالی میری دوجی وصیت تھی میری قبر دا نشان مٹاویں جن مذہب وچ ماتم دے جن ہاتھ اللہ دتا نزاو دین سینے تے ضرور مارے تریجی وصیت میری سینیا جی کیتی ہے مدینے دی نگری حال گئی ہے بی بی دی یالی منت لاویں میری اولاد نو میری قبر تے لے آویں بی بی دی یالی اور کوئی آوے نہ آوے میرے حسین کو ضرور گلاوے یالی میں منت پئی کریں دیاں اگر میرا حسین سفرے پی آوے انہوں جگاوے لئی انہوں شیل اللہ لئی آوے میری قبر دے نال سماج میں جڑا مینو آتا اماں میں تیرے گھر بلا دا غریب اترا اماں میں او میں بسم اللہ کرا میں لکھ وری اگا اماں میں او غریب آ جن دی لاش تے گھوڑے بجنے لا اماں میں تیرے تری دیا تے تو سا شاباش میں ایڈو کیڑی حالت بی بی دے فضا جی سین میں کھانا رکھی وینیاں پہلے میری اولاد نو کھانا کھواویں پیچھے میری موت دی تلا دیویں میں بسم اللہ کرا میں لکھ پر یاو بسم اللہ بی بی دی یالی بی بی دی فضا میں کھانا رکھی وینیاں پہلے میری اولاد نو کھانا کھواویں دکھائے میرے لپاسے پیچھے میری موت دی دلا دے میں عزادار اس ویلے قیامت دا منظر بی بی علی دا حجرے چاہیے بی بی آدی آلیا دی بی بی آدی جی اما بی بی آدی آلیا اے کفن رومن علی میری سینہ دی اما گیندے واسطے بی بی آدی حسن میر واسطے اس ویلے میری سین موت دا ماتم کر کے آدی اما تے حسین واسطے رومن علی نبی دی زخمی پاسی علی دی آدی آلیا تو کفن آدی اس نو تا غسلی کوئی نہیں ملنا شاباش میں بسم اللہ کرا تو کفن آدی اس نو تا غسلی کوئی نہیں ملنا بی بی آدی آلیا دی اے رومال نو سنبھال کے رکھیں آلیا تڑپی ہے رو کے آدی اماں اماں رومال اتنا قیمتی بھی نہیں تو تسا بیا دے سنبھال کے رکھیں میں کو وجہ دس آو بی بی آدی آلیا دی کربلا دا میدان نونے دس محرم دا دی نونے میرے حسین دا ہی کوسی مہمان جن نامو سی جناب حور ہوں دی پنشانی چلک سی تیر حسین بچڑا تیرے خیمہ دے داتے اکسی رو رو کے اکسی آلیا بھین کوئی کپڑا ہی تا مینو دے میرے مہمان دی پیشالی بڑھ گئی ہے آلیا دی یہ رومال جا کے دے میں رو رو کے آنکھیں حسین ویر مزارا سیگ دیتا لمان میں بسم اللہ کرا میں لکھ وریا کہ بس مکینہ مجلس ایدو کیڑی حالت دو میں شلا دے نانے دی قبر دیا بیٹھیں اسنا دے نانا نانا ساڑی ماں بیمارے کوئی آواز نے حسین دے حسن ویر تو امیرے دلو پھٹن دا دام نہیں آنگا ہٹ جا میں نانے کل کو جا مانگ نازدار حسین نانے دی قبر دیا نانے دی قبر دے نال سن پہ رنہ کربلا دا غریب سیدہ دے نانا رمنا لے کئی آواز نہ یا دو جوین کر کے دے نانا سادی ماں سجی اچلا لے دسلی لئی بڑھ سکتی ادری جوین کر کے دے نانا سادی ماں کر کے نماز لئی بڑھ سکتی عزت حسین دی قسم چوتھا ویڑی اجلے کی تجھے نبی دی قبر حل گئی ہے خیدہ جلائے جب لینا ہنسلے نال
نال میں بسم اللہ کرا میں لکواری رمنا لیا نبی دی قبر زلزلہ نبی دی قبر ہلیے ہا قبر تو کمر دی باہر داڑی انجواں نال پھسیے اجے ول جل ماں مر گئی وے رمنا لے دو شہزادے بچ پہ لپڑی حوالی جیل حسین دی آواز یا مادر کھول سامان مل دے بی بی اجے نہیں حسین بڑی ماں تو کو میں در نہیں کھولیا حسادار حکم اللہ میں حسین واپس چھری آئے حسن بیرا دے بال پی حسین دشمن زمان ہے کدے میں حسین دویر میں درد بہر بن کے مٹی دے بے کرو نا جتا مدر لہوے تو مال ملے او ماں کے حسین پی آ دئی ہن تے در نہیں وی کھولیا یحیی علی را چھڑے دی راس میں وی جواب کوئی لے دلا اترو حق لے جزا میں بسم اللہ کرا میں لکھوریا کا ازادار اومین سنا ہوا جتے مجل سمک گیا ہو گئے میری سین درو پرواز پتنائی قدار بنائی دیائی قدار بنائی علی رنائی پتران دن بس ڈٹھا سی دیاں لے بس دیکھے رو رو گیا دے مو دیکھ گی نو تو سایا مڑی دا بند کفل دیپ کھلے جہاں مو دیکھ گی نو تو سایا مڑی دا بند کفل دیپ کھلے جہاں لیا دے جیڑی ہاتھ پاسے تو نہیں جے حسین بابا حسین سلمان دے پاس دے کیا دایا او سلمان